सूरे अल रूम आयत नंबर 60। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अलिफ लाम मीम। रोम के बाशिंदे मखलूब हो गए नज़दीक के मुल्क में, और वो मगलूब होने के बाद अनकरीब गालिब आ जाएंगे। चंद ही साल में पहले भी और पीछे भी खुदा ही का हुक्म है, और उस रोज़ ईमान वाले खुश होंगे। यानी खुदा की मदद से वो जिसे चाहता है मदद देता है, और वो ज़बरदस्त रहम वाला है। अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता, लेकिन अक्सर लोग जानते नहीं। दुनिया की ज़ाहिरी ज़िंदगी को जानते हैं और आखिरत से गाफिल है। क्या उन्होंने अपने दिलों में गौर नहीं किया कि अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को और जो कुछ इन दोनों में है उनको हिकमत से और एक वक्त मुकर्रर तक के लिए पैदा किया है, और बहुत से लोग अपने रब से मुलाकात का इनकार करते हैं। क्या इन लोगों ने ज़मीन में फिर कर नहीं देखा कि जो लोग इनसे पहले थे उनका अंजाम क्या हुआ? वो ज़ोर और कुव्वत में उनसे कहीं ज़्यादा थे। उन्होंने ज़मीन को जोता और उसको उनसे ज़्यादा आबाद किया, और उनके पास उनके रसूल निशानियां लेकर आए थे। तो तुम अल्लाह ऐसा न था कि उन पर जुल्म करता, बल्कि वो अपने आप पर जुल्म करते थे। फिर जो बुरे थे उनका अंजाम भी बुरा हुआ, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह की आयत को झुटलाया और उनका मजाक उड़ाते रहे। अल्लाह खिलकत को पहली बार पैदा करता है और वही उसको दोबारा पैदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। और जिस रोज क़यामत बर्पा होगी, गुनाहगार ना उम्मीद हो जाएंगे, और उनके शरीकों में से कोई उनका सिफारिश करने वाला ना होगा, और वो अपने शरीकों से मुनकिर हो जाएंगे। और जिस रोज क़यामत बर्पा होगी उस रोज वो अलग अलग हो जाएंगे। बस जो ईमान लाए और अच्छे काम करते रहे वो बेहिश्त के बाग में खुशहाल होंगे, और जो कुफ्र करते रहे और हमारी आयत और आखिरत के पेश आने को झुटलाते रहे वो अजाब में गिरफ्तार होंगे। तो तुम अल्लाह की तस्बीह किया करो शाम के वक्त और सुबह के वक्त, और आसमानों और ज़मीन में उसी की तारीफ की जाती है, और पिछले वक्त और जब दोपहर हो। वो जिंदा को मुर्दा से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से निकालता है, और जिंदा करता है ज़मीन को उसके मरने के बाद, और इसी तरह तुम भी जिंदा किए जाओगे। और उसी की निशानात और तसर्रुफ़त में से है कि उसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया, फिर अब तुम इंसान होकर जा बजा फैल रहे हो। और उसी के निशानात में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स से औरतें पैदा किए, ताकि उनकी तरफ माइल होकर आराम हासिल करो, और तुम में बाहमी मोहब्बत और रहमत पैदा की। बेशक इसमें निशानियां हैं गौर करने वालों के लिए। और उसी की निशानियों में से है आसमानों और ज़मीन का पैदा करना, और तुम्हारी ज़बानों और रंगों का जुदा जुदा होना। बेशक इसमें निशानियों हैं जानने वालों के लिए। और उसी की निशानियों में से है तो तुम्हारा रात और दिन में सोना और उसके फजल का तलाश करना। बेशक इसमें निशानियां हैं सुनने वालों के लिए। और उसकी कुदरत की निशानियों में से ये है कि वो तुमको बिजली दिखाता है खौफ और उम्मीद दिलाने को, और आसमान से पानी बरसाता है, फिर उसके जरिए से ज़मीन को जिंदा कर देता है उसके मरने के बाद। अकल वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। और उसकी कुदरत की निशानियों में से ये है कि आसमान और ज़मीन उसके हुक्म से कायम है, फिर जब वो तुमको आवाज़ देकर ज़मीन में से बुलाएगा तो तुम निकल आओगे। जो कुछ भी ज़मीनों आसमान में है सब उसी का है, सब उसके ज़ेर हुक्म है। और वही खिलकत को पहली बार पैदा करता है, फिर उसे दोबारा पैदा करेगा, और ये उसको बहुत आसान है। और आसमानों और ज़मीन में उसी की शान बुलंद है, और वो बहुत ज़बरदस्त हिकमत वाला है। वो तुम्हारे लिए तुम्हारी ही हाल की एक मिसाल बयां फरमाता है कि भला जिन लौंडी गुलामों के तुम मालिक हो, वो उस माल को जो हमने तुमको अता किया है तुम्हारे शरीक है, और क्या तुम उनको अपने बराबर का मालिक समझते हो? और क्या तुमने उनसे इस तरह डरते हो जिस तरह अपनों से डरते हो? इस तरह हम अकल वालों के लिए अपनी आयतें खोल खोल कर बयां करते हैं, बल्कि जालिम बेसोचे समझे अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं।
تو جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کون ہدایت دے سکتا ہے، اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ تو تم پوری یکسوئی کے ساتھ دین خدا کے راستے پر چلو اور خدا کی فطرت کو جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے اختیار کیے رہو۔ خدا کی بنائی ہوئی فطرت میں تغیر اور تبدل نہیں ہو سکتا، یہی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اللہ کی طرف رجوع ہو کر اور اس سے ڈرتے رہو، نماز کی پابندی کرو اور شرک کرنے والوں میں سے نہ ہونا۔ ان میں جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا اور مختلف فرقے ہو گئے، ہر فرقہ اسی سے خوش ہے جو ان کے پاس ہے، اور جب لوگوں کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اپنے رب کو پکارتے ہیں اس کی طرف رجوع ہو کر۔ پھر جب اللہ اپنی رحمت کا مزہ چکھاتا ہے تو ایک فرقہ ان میں سے اپنے رب سے شرک کرنے لگتا ہے تاکہ جو ہم نے بخشا ہے اس کی ناشکری کرے، تو خیر فائدہ اٹھا لو، پھر تم کو جلد معلوم ہو جائے گا۔ کیا ہم نے ان کے پاس کوئی سند نازل کی ہے جو ان کو اللہ کے ساتھ شرک کرنا بتاتی ہے؟ اور جب ہم لوگوں کو اپنی رحمت سے نوازتے ہیں تو وہ اس پر خوش ہوتے ہیں، اور اگر ان کے اعمال کے سبب ان کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو مایوس ہو جاتے ہیں۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق بڑھا دیتا ہے اور جن کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے؟ بے شک اس میں مومنین کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ تو تم اپنے رشتہ داروں، محتاجوں اور مسافروں کو ان کا حق ادا کرتے رہا کرو، یہ بہتر ہے ان کے لیے جو اللہ کی خوشی کی تلاش میں ہیں، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اور جو تم سود دیتے ہو کہ لوگوں کو مال میں اضافہ ہو تو اللہ کے نزدیک اس میں اضافہ نہیں ہوتا، اور جو تم زکوٰۃ دیتے ہو اور اس سے اللہ کی رضا چاہتے ہو تو یہی لوگ اپنی دولت کو دو چند سہ چند کرنے والے ہیں۔ اللہ وہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا، پھر تم کو رزق دیا، پھر تم کو مارے گا، پھر تم کو زندہ کر دے گا۔ کیا تمہارے شریکوں میں بھی کوئی ایسا ہے جو ان کاموں میں کچھ کر سکے؟ وہ پاک ہے اور بالا تر ہے ان کے شرک کرنے سے۔ لوگوں کے اعمال کے سبب خشکی اور تری میں فساد پھیل گیا ہے تاکہ اللہ ان کو ان کے بعض اعمال کا بدلہ دے، شاید کہ وہ باز آ جائے۔ آپ فرما دیجئے کہ ملک میں چلو پھرو، پھر دیکھو جو لوگ پہلے گزرے ہیں ان کا انجام کیسا ہوا، ان میں اکثر مشرک تھے۔ بس تم اپنا رخ اس سیدھے دین کی طرف رکھو، اس سے پہلے کہ وہ دن آئے جس کے ٹل جانے کی کوئی صورت اللہ کی طرف سے نہیں ہے، اور اس روز سب لوگ منتشر ہو جائیں گے۔ جس شخص نے کفر کیا تو اس کے کفر کا ضرر اسی کو ہے، اور جس نے نیک کام کیے تو وہ اپنے آرام ہی کے لیے درست کرتے ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے تو ان کو اللہ اپنے فضل سے بدلہ دے گا، بے شک وہ کافروں کو پسند نہیں کرتا۔ اور اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ وہ ہواؤں کو بھیجتا ہے جو خوشی کی خبر دیتی ہے، اور تاکہ وہ تم کو اپنی رحمت کا مزہ چکھائے، اور تاکہ اس کے حکم سے کشتیاں چلے، اور تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، اور تاکہ تم شکر کرو۔ اور ہم نے آپ سے پہلے بھی رسول بھیجے تو وہ ان کے پاس نشانیاں لے کر آئے، سو جو نافرمانی کرتے تھے ہم نے ان سے بدلہ لے کر چھوڑا، اور مومنین کی مدد ہم پر لازم تھی۔ اللہ ہی ہواؤں کو چلاتا ہے تو وہ بادلوں کو ابھارتی ہے، تو اللہ جس طرح چاہتا ہے آسمان میں پھیلا دیتا ہے اور طے بہ طے کر دیتا ہے۔ پھر تم دیکھتے ہو کہ اس کے بیچ میں سے مہ نکالتا ہے، پھر جب وہ اپنے بندوں میں سے جن کو چاہتا ہے پہنچا دیتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں، اور بیشتر تو وہ مہ کے اترنے سے پہلے نا امید ہو رہے تھے۔ بس دیکھو اللہ کی رحمت کے آثار کو کہ وہ کیسے زندہ کر دیتا ہے زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد۔ بے شک وہ زندہ کرنے والا ہے مردوں کو، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور اگر ہم ہوا چلا دیں پھر یہ لوگ کھیتی کو زرد دیکھے تو یہ اس کے بعد ناشکری کریں گے۔ تو آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے اور نہ بہروں کو آواز سنا سکتے ہیں جب وہ پیٹ پھیر کر چلے، اور آپ ادھوں کو گمراہی سے نکال کر سیدھے راستے پر نہیں لا سکتے، اور آپ تو انہی کو کہہ سکتے ہیں جو ہماری آیت پر ایمان لاتے ہیں، سو یہی فرما بردار ہے۔ اللہ ہی تو ہے جس نے تم کو ابتدا میں کمزور حالات میں پیدا کیا، پھر کمزوری کے بعد طاقت بخشی،
اور جس روز قیامت قائم ہوگی گناہگار قسمیں کھائیں گے کہ وہ دنیا میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے، اسی طرح سے وہ راستے سے الٹے جاتے تھے۔ اور جن کو علم اور ایمان کی دولت دی گئی تھی وہ کہیں گے اللہ کی کتاب کے مطابق تم تو قیامت کے دن تک رہے ہو، تو یہ قیامت ہی کا دن ہے، لیکن تم کو اس کا یقین ہی نہیں تھا۔ تو اس روز ظالموں کو ان کا عذر کچھ فائدہ نہ دے گا اور نہ ان سے توبہ قبول کی جائے گی۔ ہم نے لوگوں کے سمجھانے کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثالیں بیاں کر دی ہے، اور اگر آپ ان کے سامنے کوئی نشانی پیش کریں گے تو یہ کافر کہہ دیں گے کہ تم جھوٹے ہو۔ اسی طرح اللہ ان لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے جو سمجھ نہیں رکھتے۔ بس آپ صبر کرتے رہیے، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور جو لوگ یقین نہیں کرتے وہ کہیں تمہیں اوچا نہ بنا دے۔ آمین۔